ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ آج میں ناصری پڑھ رہا ہوں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں۔ آپ سب کو پسند آئے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ہو سکے تو شیئر کریں، اور آپ میرے چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں کہ میری نئی نئی ویڈیو آپ کو پہنچتی رہے۔ پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جینے کی طرف دے نہ مرنے کی طرف دے، جینے کی طرف دے نہ مرنے کی طرف دے، جب چوٹ لگے دل پہ مدینے کی طرف دے۔ پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ قدموں میں بولا لیجئے، قدموں میں بولا لیجئے یا نبی مدینے میں، قدموں میں بولا لیجئے، قدموں میں بولا لیجئے یا نبی مدینے میں، کاش میں چلا جاؤں، کاش میں چلا جاؤں آج ہی مدینے میں، کاش میں چلا جاؤں، اور سامنے جو آتی ہے سامنے جو آتی ہے مسکرا کے آتی ہے، احترام کرتی ہے، احترام کرتی ہے، ارے موت بھی مدینے میں احترام کرتی ہے، ارے موت بھی مدینے میں، قدموں میں بلا لیجے، اور تاجدار پھرتے ہیں بیس میں فقیروں کے، ارے خوب مزے دیتی ہے، خوب مزے دیتی ہے زندگی مدینے میں، خوب مزے دیتی ہے، ارے زندگی مدینے میں، قدموں میں بلا لیجے۔ اور کون ہے یہ دیوانہ، کس کا ہے یہ دیوانہ، کون ہے یہ دیوانہ، کس کا ہے یہ دیوانہ، قبر میں بھی کہتا ہے، حشر میں بھی کہتا ہے، ارے جانا ہے مدینے میں، قبر میں بھی کہتا ہے، ارے جانا ہے مدینے میں، قدموں میں بلا لیجئے یا نبی مدینے میں،